बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोमिना वॉइस के नाज़रीन और सामीन, हम आपको अपने प्यारे से प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे अपनी फैमिली के साथ। जी, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अमदा और खूबसूरत सा टॉपिक पेश करना चाहूँगी। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, उसको शेयर करना मत भूलें और हमारी वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें और हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी। तो शुरू करते हैं। इल्मी नफ्सियात। इल्मी नफ्सियात में शख्सियत का मुताला एक दिलचस्प मौजू है कि शख्सियत का एक जामिया और मायना तारीफ़ करना बहुत मुश्किल है। सादा अल्फाज में हम ये कह सकते हैं कि किसी इंसान की शख्सियत उसकी ज़ाहरी और बातनी और इक्तसाबी या गैर इक्तसाबी खसूसियात का मजमूआ होता है। अगर कोई हमसे पूछे कि तुम्हारे दोस्त की शख्सियत कैसी है तो हम जवाब में फ़ौरन उसकी चंद सिफ़ात का जिक्र करते हैं कि वो मेहनती है, वक्त का पाबंद है, ज़हीन है और मुखलिस है। उनमें से बहुत सी खसूसियात मुस्तकिल होती हैं लेकिन तवील अरसे के दौरान में तब्दीलियाँ पैदा होती हैं और उन्हीं खसूसियात की बुनियाद पर एक शख्स जो है दूसरे से अलग नज़र आता है और हर मामले में दूसरों से मुख्तलिफ रवैये और किरदार का मुज़ाहरा करता है। अगर किसी की शख्सियत को दुरुस्त तौर पर जान लिया जाए तो पेश गोई की जा सकती है कि वो अफराद मखसूस हालात में क्या करेगा। उनमें से बाज़ सफ़ात जो हैं वो आर्जी हालात की पैदावार भी होती हैं। इल्मी नफ्सियात की तरह शख्सियत और किरदार की तामीर दीन का भी अहम तरीन मौजू है कि अल्लाह ताला ने अपनी जो हदायत अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए दुनिया में भेजी, उसका बुनियादी मकसद ही इंसान की शख्सियत और किरदार की सफाई है। इसी का नाम जो है वो तज़किया नफ्स है। चनांचे अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जुमा कंजुल ईमान, वही ज़ात है जिसने उन अम्बियों में एक रसूल उन्हीं में से उठाया जो उसकी आयतें उन पर तलावत करता है। तलावत करने के साथ साथ उन्हें किताब और हिकमत की तालीम देता है। इंसान की ये खुसूसियात बुनियादी तौर पर दो किस्म की हैं। एक तो वो है जो उसे बराह रास्त अल्लाह ताला की तरफ से मिली है, ये गैर इक्तिसाबी या कुदरती सिफ़ात कहलाती हैं। दूसरी वो खुसूसियात होती है जिन्हें इंसान अपने अंदर या तो खुद पैदा करता है या फिर अपनी कुदरती सिफ़ात में कुछ तब्दीलियाँ पैदा करके उन्हें हासिल कर सकता है या फिर ये इसके माहौल की पैदावार होती है। ये इक्तिसाबी सिफ़ात कहलाती है। ठीक है, गैर इक्तिसाबी सिफ़ात और इक्तिसाबी सिफ़ात में जैसे कि आपको मालूम है कि मैंने आपको बताया तो आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो कुदरती सिफ़ात में हमारा रंग, नस्ल, शक्ल और सूरत, जिस्मानी साख्त जो है, ज़हनी सलाहियतें हमारी वगैरह शामिल होती हैं और इक्तिसाबी सिफ़ात में इंसान की इल्मी सतह, उसका पेशा, उसकी फ़िक्र वगैरह शामिल है। शख्सियत की तामीर उन दोनों तर्ज की सिफ़ात को मुनासिब हद तक तरक्की देने का नाम है कि इंसान को चाहिए कि वो अपनी शख्सियत को दिलकश बनाने के लिए अपनी कुदरती सिफ़ात को तरक्की देकर एक मुनासिब सतह पर ले आए और इक्तिसाबी सिफ़ात की तामीर का अमल भी जारी रखे। शख्सियत के बाब में हमारे नज़दीक सबसे आला और अरफा और आइडियल तरीन शख्सियत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत है। आला तरीन सिफ़ात का उसकदर हसीन इम्तिजाज है किसी और शख्सियत में नज़र नहीं आता। आप बहैसियत एक इंसान इतनी गैर मामूली शख्सियत रखते हैं कि आपकी अज़मत का इतराफ़ आपके मुखालिफिन ने भी किया है। दौर जदीद के मुतसब मगरबी मुफक्किरीन ने भी इसकी आपकी जो है शख्सियत और किरदार की अज़मत को खुले लफ्ज़ों में बयान किया है कि कुरान मजीद और सही अहादीस से भी हमें सबका अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत के बारे में भी बहुत कुछ पता चलता है। लेकिन उन सब में मसला ये है कि उनके बारे में सही और दुरुस्त मालूमात बहुत कम मुयस्सर है। एक खसूसियत सिर्फ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को हासिल है कि आपकी सीरत तैयबा का तफसीली रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है। आपके ज़ीरे तरबियत सहाबा कराम अलैहिस्सलाम भी हमें आला शख्सी सिफ़ात बदरजा अदब मिलती है। यही वजह है कि हमारी उस तहरीर में आपको जगह जगह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम की सीरत से हवाले मिलेंगे। इंसान की शख्सियत के दो पहलू हैं, एक उसका ज़ाहिर और दूसरा उसका बातिन। इंसान का ज़ाहिर वो है जो दूसरे लोगों को वाज़ेह तौर पर नज़र आता है, उसमें उसकी ज़ाहिरी शख्सियत और रवैये शामिल है। और जो बातिन है इंसान का, बातिन में इंसान की अक्ल, इल्म, जज्बात, एहसासात और रुझानात शामिल हैं। आमतौर पर इंसानों का ज़ाहिर उनके बातिन ही का अक्सर होता है।
البتہ بعض افراد عارضی طور پر اپنے باطن پر پردہ ڈالنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، جیسے کہ اوپر بیان میں کر چکی ہوں کہ ان میں سے بعض صفات جو ہیں، صفتیں جو ہیں، خوبیاں جو ہیں وہ مستقل نوعیت کی ہوتی ہیں، جبکہ کچھ جو کیفیات ہوتی ہیں وہ عارضی نوعیت کی مالک ہوتی ہیں۔ انسان کی مستقل صفات یا عادتیں وہ ہوتی ہیں جو ایک طویل عرصے میں ارتقا پذیر ہوتی ہیں، ان میں تبدیلیاں بہت آہستہ آہستہ آتی ہیں۔ یہ صفات انسان کی پوری عمر ان کے ساتھ رہتی ہیں۔ مثلاً لگا لیں انسان کی علمی و عقلی سطح ایک طویل عرصے میں ہی بلند ہوتی ہے اور اس میں تبدیلی کی رفتار کو سالوں میں ناپا جاتا ہے۔ اس کے ہر عکس انسان کی خوشی یا غمی ایک عارضی کیفیت سے ہے جو ہر تھوڑی دیر کے بعد بدل جاتی ہے۔ یہ ممکن ہے کہ ایک شخص 5 بجے خوش ہو لیکن 5:30 بجے کسی وجہ سے غمگین ہو گیا ہو۔ انسان کی مستقل صفات اس کی عارضی کیفیتوں پر اثر انداز ہوتی رہتی ہیں۔ اگر انسان اپنی عارضی کیفیتوں میں بھی ایک مخصوص رویہ اختیار کرنے لگ جائے تو یہ بھی اس کی شخصیت کا حصہ بن جاتا ہے۔ مثلا ایک شخص اگر بات بات پر بھڑکتا ہے تو سب لوگ اس کی شخصیت کے تصور میں اس کا غصہ جو ہے غصہ ور ہونا بھی شامل کر دیتے ہیں۔ ذہن میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ انسان کی شخصیت کے ان دونوں پہلوؤں کی تفصیلی صفات یعنی صفتیں عادتیں ایک نامکمل فہرست دے رہی ہیں۔ آپ مزید غور و فکر کر کے اس فہرست میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ ذہانت، دوسری ہوتی ہے قوت برداشت، تیسری ہے ذہنی پختگی، پھر صبر و شکر، علمی سطح، ٹیم سپورٹ، خود انحصاری یا دوسروں پر انحصار، طرز فکر اور مکتب فکر، خود غرضی، فطری رجحان، خاندانہ صلاحیتیں، تخلیقی صلاحیتیں، عادات، انتہا پسندی، خوشی و غمی، احساس ذمہ داری، قانون کی پاسداری، قوت ارادی اور خود اعتمادی، ظاہری شکل و شباہت اور جسمانی صحت، شجاعت و بہادری، چستی، انصاف پسندی، کامیابی کی لگن، احساس برتری یا کمتری، بخل و سخاوت، خوش اخلاقی، لالچ اور قناعت، معاملہ، فنی اور پیشہ ورانہ عادات اور جوش و ولولہ، ابلاغ کی صلاحیتیں، یہ سب کچھ انسان کے اندر پائی جاتی ہے۔ محبت اور نفرت کرنا، غصہ کرنا اور خطرات کے بارے میں رویہ کیسا ہوتا ہے انسان کا، غیبت، اخلاص، خوف، حیرت و تجسس، یہ سب انسان کے اندر پائی جاتی ہیں۔ تو ہمیں اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ انسان کو بہت کچھ کرنا پڑتا ہے، لائف میں بہت کچھ سہنا پڑتا ہے، اور اس کے لیے اگر ہمارا مائنڈ سوچنے کا، نظریہ دیکھنے کا، سننے کا، سوچنے کا اگر ہمارا اچھا ہوگا تو الحمدللہ ہم ایک دن بہت اچھا انسان بن سکتے ہیں، بہت اچھا انسان بن سکتے ہیں۔ جو ذہانیت ہوتی ہے نا، انٹیلیجنسی ہوتی ہے، وہ ہوتی ہے کہ ذہانت ایسی چیز ہے جو انسان کو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتی ہے۔ انسان اس میں کسی حد تک اضافہ کر سکتا ہے، یا یوں کہنا مناسب ہوگا کہ اس کے استعمال کو بہتر بنا سکتا ہے۔ ایک عام ذہنی سطح کے انسان کو ذہین تو نہیں بنایا جا سکتا، لیکن اس سے یہ دولت جس حد تک ملی ہے اسے بہتر طور پہ استعمال ضرور کیا جا سکتا ہے۔ ذہانت کے بارے میں کچھ غلط تصورات بھی پائے جاتے ہیں، جن کے مطابق یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ موڑ سی چیز ہے، یا یہ کہ مرد اور عورتوں سے، پڑھے لکھے ان پڑھوں سے، امیر غریبوں سے، شہری دیہاتوں سے، اعلیٰ سمجھی جانے والی ذاتیں ادنا سمجھی جانے والی ذاتوں سے، مفید عام نسل دوسری نسلوں سے، تعلیم یافتہ افراد امیر غریب شہر میں رہنے والے اعلیٰ سمجھنے والی ذاتوں، سفید فاموں اور زیادہ تبدیلیاں کرنے والے، یا مغرب کی دنیا میں اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے مواقع زیادہ ملتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی صلاحیتیں زیادہ نمایاں ہو کر سامنے آتی ہیں۔ جہاں کہیں خواتین یا غربا، غریب طبقہ اور دیگر طبقات کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار کر موقع ملا ہے، ان کی ذہانیت ابھر کر سامنے آتی ہے، کیونکہ اپنی ذہانیت کی پیمائش کے کئی اسکیل دنیا میں رائج ہیں، جو کہ انٹیلیجنس کوانٹیٹیٹ ٹیسٹ کہلاتے ہیں۔ انٹرنیٹ پر ایسے کئی ٹیسٹ دستیاب ہیں، ان کے ذریعے اپنی ذہانت کی کسی حد تک جو ہے وہ پیمائش کی جا سکتی ہے، لیکن ذہانت کو قابل استعمال بننے کے لیے کئی طریقے اختیار کرنے پڑتے ہیں۔ ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ اپنی علمی سطح کو بلند کیا جائے۔ علم کے ساتھ ساتھ ذہانت میں بھی خود بخود بڑھ سکتی ہیں۔ ذہنی صلاحیتوں کو بہتر بنانے کے لیے بہت سی کھیلیں ایجاد کی گئی ہیں، اس لیے اپنے مائنڈ سیٹ کو بہتر بنائیں۔ والدین اور اساتذہ کو چاہیے کہ وہ اپنے زیر تربیت افراد کی ذہانت بڑھانے کے لیے انہیں ایسے طریقے بتائیں، ایسے مضامین اور کھیلوں کی ترغیب دلائیں
تجربے سکھائیں، ایکسپیرینس اس کو بتائیں، اس کو سارے طریقہ کار بتائیں تاکہ وہ آنے والے لائف میں اس کو مشکل پیش نہ آئے۔ تو آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ انسان کی جو شخصیت ہے اس میں فرق کیا ہے، انسان کس کس مائنڈ کے ہوتے ہیں، کس کس طریقے کے ہوتے ہیں، ان کے بولنے کا، سوچنے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے۔ اور علم نفسیات کے بارے میں آج جیسا کہ آپ نے سنا اور ہم نے علم نفسیات کے بارے میں آپ کے خیالات، اپنے خیالات جو ہیں، اپنے لوگوں کے خیالات بتائے، علم نفسیات آپ کے سامنے پیش کر کے ہم مضامین لے کے آئے۔ اور اگر آپ کو ہمارا علم نفسیات کا آج کا جو ٹاپک ہے وہ اچھا لگا تو ہمارے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو اس مضمون سے سیکھنے کو کیا ملا۔ اور اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ-و-امان میں رکھے۔ اور اگین آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اتنا قیمتی اپنا ٹائم دیا۔ تھینک یو سو